Hello YouTube family, this is Swasha, the rebel. स्पाई वाली बहुत सारी रील्स आप लोग देख ही चुके हैं। इंडियन स्पाई इन पाकिस्तान, पाकिस्तान स्पाई इन इंडिया। आज हम भी आपको एक कहानी सुनाते हैं, द स्पाई इन द बैग की। ये केस शुरू होता है लंदन में 23 अगस्त 2010 में, जब शाम को तकरीबन 6:30 बजे वहाँ की एक पिम्लिको एड्रेलिन स्ट्रीट है, वहाँ पर जो लंदन पुलिस है वो एक फ्लैट में दाखिल होती है। फ्लैट में दाखिल होते साथ ही वो जो फ्लैट की हवा थी बहुत ही अजीब, बदबूदार और उसमें बहुत ही ज़्यादा शदीद गर्मी थी। वो एक ओवन की तरह तप रहा था। तो तब उन्होंने देखा जो फ्लैट का हीटिंग सिस्टम है वो शदीद गर्मी में भी मैक्सिमम पर कर दिया गया था, यानी शदीद वाला गर्म कर दिया गया था उस फ्लैट को। खैर, पुलिस एहलकार फिर माशा बेडरूम में दाखिल होते हैं और उसके साथ एक अटैच बाथरूम है। उस अटैच बाथरूम में दाखिल होते साथ ही उनकी अकल दंग रह जाती है, क्योंकि वो टब बिल्कुल खुश्क, यानी उसमें कोई पानी साबुन नहीं मौजूद, लेकिन उसके बीच में एक सुर्ख यानी रेड कलर का नॉर्थ फेस का स्पोर्ट्स बैग पड़ा हुआ है और उस बैग पे एक बहुत बड़ा ताला लगा हुआ है। चाचा ताला को काटा गया कि शायद इसके अंदर कुछ मौजूद हो, लेकिन उसके अंदर थी 31 इयर्स के गैरेथ विलियम्स की लाश। वो उस बैग में एक फुटबॉल की तरह बिल्कुल स्क्वीज होकर सुकड़ कर अंदर मौजूद था और बिल्कुल बगैर किसी कपड़ों के मौजूद था वो उसमें। और ये गैरेथ विलियम्स कोई आम बंदा नहीं था, वो MI6 के लिए एक एज अ टॉप लेवल कोड ब्रेकर था और एज इंटेलिजेंस एजेंसी में वो बेस्ट स्पाई का काम करता था और एक हफ्ते से लापता था। लाश को उस बैग से बाहर निकाला गया और फॉरेंसिक टीम आई ताकि वो कुछ लीड्स या इन्वेस्टिगेशन के लिए चीज़ें मालूम कर सके। लेकिन लाश को बाहर निकालने के बाद उसमें एक और चीज़ भी नज़र आई। उस बैग में उस लाश के बिल्कुल नीचे एक चाबी मौजूद थी और ये चाबी उसी ताले की थी जिससे उस बैग को लॉक किया गया था। ये एक और हैरानकुन बात थी जो पुलिस के सामने आई। चुनांचे तफ्तीशी इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ किया गया और मुख्तलिफ़ किस्म के लीड्स वगैरह पर काम करना शुरू किया गया। सबसे पहले ये देखा गया कि जी गैरेथ विलियम्स आखिरी बार कहाँ मौजूद थे या कहाँ उन्हें देखा गया था। तो तब CCTV वगैरह की फुटेज हासिल की गई। तो वो 15 अगस्त को एक स्टोर में शॉपिंग करते हुए उनकी CCTV फुटेज मिली और इसी तरह 16 अगस्त को उसने ड्यूटी पर पहुंचना था, लेकिन वो ड्यूटी पर नहीं आया और इस तरह से MI6 ने पूरे 7 दिन तक पुलिस को कोई भी इत्तला नहीं दी। और यही वो पहला सवाल था कि कैसे दुनिया की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी ने अपने एक इतने बेहतरीन स्पाई एजेंट को गायब होने के बावजूद भी कोई खामोशी ही रही, कोई इत्तला नहीं दी गई, किसी पुलिस को किसी और जगह को अलर्ट ही नहीं किया गया। इसके साथ जो दूसरी अहम या परेशान कुन बात थी वो ये थी कि जो गैरेथ विलियम्स का iPhone था उसे फैक्ट्री रीसेट कर दिया गया था, यानी इसके अंदर भी जो इतना डेटा था वो सब मिटा दिया गया था। उसके लैपटॉप में से अहम फाइल वगैरह गायब कर दी गई थी। और इसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन चलती रही तो जो 9 मेमोरी स्टिक USB स्टिक्स थी गैरेथ विलियम्स के पास, जिसमें उसने मुख्तलिफ किस्म का डेटा जो है वो अपने पास स्टोर किया हुआ था, वो डेटा भी MI6 पुलिस को देने के लिए तैयार नहीं थे। और पूरे 2 साल के बाद वो USB की जो स्टिक्स थी वो पुलिस को दी गई। इन्वेस्टिगेशन के दौरान एक और चीज़ भी सामने आई। वहाँ पर मौजूद उस बिल्डिंग में मौजूद पड़ोसियों ने बताया कि जी और इसके अलावा CCTV फुटेज में भी देखी गई कि गैरेथ विलियम्स की इस मर्डर से तकरीबन चंद रोज़ पहले एक नामालूम कपल, एक मर्द और औरत, जिनके पास उस फ्लैट की मास्टर की, जैसा आपको पता होता है हर फ्लैट्स की एक ओरिजिनल की और एक मास्टर होती है, यानी उनके पास एक मास्टर की थी और वो उस फ्लैट में दाखिल हुए थे, लेकिन उनका भी कोई सुराग ना मिल सका। इसी इन्वेस्टिगेशन के दौरान जब गैरेथ विलियम्स के फ्लैट का जायज़ा लिया गया, फ्लैट्स में चीज़ें वगैरह ढूंढी गई, तो उसके फ्लैट में से तकरीबन 20,000 पाउंड्स के कुछ लेडीज़ के सूट वगैरह, उनके कपड़े और लेडीज़ की विग्स मिली। ये 20,000 पाउंड्स जो है तकरीबन इंडियन 75 लाख और पाकिस्तानी 80 लाख रुपए बनते हैं। तो जो इन्वेस्टिगेटर्स थे उनके लिए ये वाली चीज़ भी बहुत ज़्यादा हैरान कुन थी कि क्यों गैरेथ विलियम्स क्या अपनी जो प्राइवेट लाइफ थी वो किसी और तरह से गुजार रहा था। लेकिन फिर जब उनके ऊपर टेस्टिंग वगैरह की गई तो पता चला कि वो कपड़े या वो जो विग्स थी या जो जूते थे वो तो कभी किसी ने इस्तेमाल ही नहीं किए। तो शायद यही अंदाज़ा लगाया गया कि शायद गैरेथ विलियम्स को मारने के बाद वहाँ पर ये रखे गए हैं ताकि वहाँ के जो कातिल हैं वो उसे बदनाम करना चाहते थे। इन्वेस्टिगेशंस आगे चलती रही। इन्वेस्टिगेशन के दौरान जिस बैग में
گیرت ولیمز کی لاش ملی تھی وہاں پر ڈی این اے ٹیسٹنگ وغیرہ بھی کی گئی اور وہاں پر ایک بندے کے فنگر پرنٹس بھی ملے جسے پولیس سمجھی کہ شاید یہ قاتل ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر بھی انویسٹیگیشن شروع ہوئی۔ لیکن تقریباً 1.5 سال کے بعد، یعنی 1 سال 6 مہینے کے بعد پتہ چلا کہ وہ وہاں کا ایک سائنٹسٹ تھا پولیس کا، جس میں شاید غلطی سے اپنے یہ جو انویسٹیگیشن کے لیے ٹولز کلیکٹ کرتے ہوئے اس کے فنگر پرنٹس اس بیگ پر لگ گئے تھے۔ لیکن اس ٹب کے ارد گرد اس بیگ میں کہیں پر بھی کسی اور کے فنگر پرنٹس نہیں موجود تھے، اور سب سے حیرانی کی بات یہ تھی کہ اس بیگ میں گیرت ولیمز کے بھی فنگر پرنٹس موجود نہیں تھے، یعنی گیرت ولیمز ایک اپنے باتھ ٹب کو اور اس بیگ کو چھوئے بغیر اس میں داخل ہوا تھا، یا شاید کسی نے سارے فنگر پرنٹس مٹا دیے تھے۔ خیر، بہت ساری چیزیں انویسٹیگیشن میں سامنے آتی رہیں، جس میں کچھ جو فارنسک ایکسپرٹس تھے انہوں نے یہ بھی کہا گیا کہ ہیٹر کو اسی لیے میکسیمم رکھا گیا تاکہ یہ جو گیرت ولیمز کی جو تھی لاش وہ بہت تیزی سے جو ہے وہ گل جائے گی، یعنی وہ خراب ہو جائے گی، اور جو ڈی این اے ہے یا فنگر پرنٹس وغیرہ چیزیں ہیں یا ایٹ لیسٹ اسے جو زہر وغیرہ دیا گیا ہے ان سب کے ثبوت مٹ جائیں گے۔ لیکن گیرت ولیمز کے جو پھیپھڑے ہیں، یعنی جو اس کے اندر جو سانس لے رہا تھا جہاں سے وہ، وہاں پر فلوئڈس وغیرہ موجود تھے جو کہ اس بات کو بتا رہے تھے کہ اس کا دم، یعنی وہ سانس کے گھٹنے کی وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کے جسم پر کوئی بھی تشدد یعنی مار پیٹ کے اس طرح کے نشانات موجود نہیں تھے۔ اس کے علاوہ گیرت ولیمز نے اپنی موت سے تقریباً 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے اپنے لیپ ٹاپ پہ اسکیپالوجی ریسرچ کی تھی، یعنی وہ بند جگہوں پہ جہاں پہ خود کو وہ بند کر کے خود کو نکال سکتے ہیں، اس طرح والی کوئی سائنٹیفک ایکسپیریمنٹ شاید کرنا چاہ رہا تھا۔ لیکن پولیس نے پھر ایک اسکیپالوجسٹ، ایک ماہر ایکسپرٹ تھا، اس کو بلایا اور اس نے اس کو کہا کہ آپ اس باتھ ٹب میں بیٹھ کر کوشش کریں کہ آپ اس بیگ میں خود کو بند کریں اور تالا لگائیں، اور اس ایکسپرٹ نے تقریباً 400 بار کوشش کی لیکن وہ خود کو بیگ میں نہیں بند کر سکا۔ بعد میں اس نے عدالت میں بھی یہی بیان دیا کہ اس طرح کے بیگ میں خود کو بند کرنا اور تالا لگانا یہ کبھی کوئی اکیلا بندہ نہیں کر سکتا۔ اس کیس کی انویسٹیگیشنز بھی چلتی رہیں۔ اس کیس کو گیرت ولیمز کی طرف سے کورونر ڈاکٹر فیونا ولاکس جو تھیں وہ پریزنٹ کر رہی تھیں، تو چنانچہ 2012 میں اس کی پروسیکیوشن، یعنی جب عدالت چل رہا تھا تو اس پہ جو انویسٹیگیشنز ہوئی تھیں ان ساروں کو پریزنٹ کیا گیا، جس میں جو پروسیکیوشن تھی یعنی جو ڈاکٹر فیونا تھی انہوں نے کہا کہ گیرت کو کسی نے زبردستی یا بے ہوش کر کے بیگ میں ڈالا، باہر سے تالا لگایا اور سارے ثبوت مٹانے کے لیے ہیٹر کھول کر فرار ہو گیا۔ پروسیکیوشن نے MI6 یعنی جو اس کی اپنی سیکرٹ ایجنسی تھی اس کے اوپر بھی الزام لگایا کہ شاید وہ کوئی سنگین ثبوت چھپا رہی ہے، کیونکہ وہ بالکل بھی پولیس کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے تھے۔ لیکن MI6 نے یہ موقع اختیار کیا کہ جو گیرت ولیمز وہ ایک پرائیویٹ لائف الگ سے کوئی گزار رہا تھا اور اس کے ساتھ ہی اس کا ایک ایکسیڈنٹل ڈیتھ ہوئی ہے اور اس کا MI6 کے کام سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے۔ لیکن جو ڈاکٹر فیونا تھی انہوں نے اپنے فیصلے میں واضح طور پہ کہا کہ میرا پختہ یقین ہے کہ گیرت ولیمز کو کسی تیسری پارٹی یعنی تھرڈ پارٹی نے غیر قانونی طور پر قتل کیا ہے۔ نومبر 2013 میں ڈاکٹر فیونکس کے فیصلے کے بعد پولیس نے یو ٹرن لیا اور جو عدالتی فیصلہ آیا تھا اس کے پورے 1 سال بعد پولیس نے کیس دوبارہ کھولا اور رپورٹ جو تھی وہ دی گئی کہ جس نے کس طرح کی اس میں موقف اختیار کیا گیا کہ جو ڈاکٹر فیونا تھی ان کا جو فیصلہ تھا وہ غلط تھا اور گیرت ولیمز کی جو ڈیتھ ہے وہ ایکسیڈنٹل تھی، اور اس طرح یہ کہہ کر اس کیس کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔ لیکن گیرت ولیمز کے جو پیرنٹس ہیں وہ آج بھی اپنے بیٹے کا قاتل MI6 کو سمجھتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ MI6 کو پتہ ہے اگر انہوں نے قتل نہیں کروایا تو وہ ضرور قاتل کو جانتے ہیں، کیونکہ ان کے موقف میں کہ ان کا بیٹا کچھ شاید ایسا جان گیا تھا جس کی وجہ سے انہیں لگتا تھا کہ MI6 کو خطرہ تھا ان کے بیٹے سے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی بیان دیا کہ ایک بند بیگ جس کی چابی اس ہی کے نیچے یعنی اس لاش کے نیچے رکھی تھی، یہ بھی ایک خفیہ میسج تھا جو کہ MI6 لوگوں کو دینا چاہتی تھی اور جسے شاید دنیا کے لوگ یعنی جو کہ اسپائی ہیں یا انٹیلیجنس ایجنسی ہیں وہی سمجھ سکتے ہیں کہ اس طرح سے مار کے کیا چیز جو ہے وہ کس طرح کا میسج جو ہے وہ کنوے کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن یہ کیس آج بھی لندن پولیس اور لندن کے لوگوں کے لیے ایک معمہ ہے جس میں یہ خود نہیں معلوم کہ کس طرح سے ایک اتنے ذہین اسپائی جو کہ اپنے ملک کے لیے کام کر رہا تھا اسے قتل کر دیا گیا۔
اس کیس کے بارے میں ہمیں ضرور اطلاع دیں. ہمیں آپ کے کامنٹس کا اور آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. آپ اپنے کامنٹس میں ضرور شیئر کریں کہ آپ کو یہ کیس کیسا لگا. اس کے بارے میں مزید کوئی جانکاری جیسے ہی آتی ہے تو اس کیس کو اپڈیٹ کیا جائے گا. تھینک یو اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے ایسے ہی مزید کیسز کی تفصیلات کے لیے.